بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں نے گزشتہ روز کرونا وائرس کا اپنا ایک ٹیسٹ کروایا اور حیرت انگیز طور پر وہ پازیٹیو آ گیا ہے. حالانکہ مجھے جو سمپٹمز بتائے جاتے ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی سمپٹم اس وقت میرے ساتھ مجھے نہیں محسوس ہو رہا. نہ مجھے کھانسی ہے, نہ مجھے نزلہ ہے, نہ مجھے زکام ہے, نہ مجھے بخار ہے, نہ میرے جسم میں مجھے کوئی درد محسوس ہوتا ہے. میں بالکل 100% اپنے آپ کو فٹ محسوس کر رہا ہوں اور نارمل محسوس کر رہا ہوں. لیکن چونکہ میرا ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا ہے اور میں نے ایک آج اور بھی ٹیسٹ کروایا ہے جس کا میں انتظار کر رہا ہوں, اس کی رپورٹ بھی آ جائے گی. لیکن پازیٹیو ٹیسٹ آنے کی وجہ سے میں نے اپنے آپ کو احتیاطی طور پر مکمل آئسولیشن میں ڈال دیا ہے. میں سب سے گھر پر ہوں اور اپنی تمام ذمہ داریاں جو ہیں وہ گھر سے بیٹھ کر ادا کر رہا ہوں اور ان شاء اللہ تعالیٰ کرتا رہوں گا. لیکن میں نے یہ مناسب سمجھا کہ اگر میرا ٹیسٹ پازیٹیو آیا ہے تو میں ان تمام اپنے دوستوں کو, جاننے والوں کو جو پچھلے کچھ دنوں میں مجھ سے ملتے رہے, وہ اپنے آپ کو آبزرو کریں اور اگر ممکن ہو سکے تو اپنے آپ کو کوارنٹائن میں رکھیں تاکہ ان کی وجہ سے, جس طرح اگر مجھے کہیں سے یہ لگا ہے, ٹرانسمٹ ہوا ہے, تو ممکن ہے کہ میرے سے کسی اور کو ٹرانسمٹ ہو گیا ہو, تو اپنے آپ کو اور اپنے فیملی کو اس سے محفوظ رکھ سکیں. اور اگر ان میں سے کسی کو کوئی سمپٹمز محسوس ہوں تو پھر یقیناً اپنا ٹیسٹ بھی کرائیں اور پھر آئسولیشن میں بھی چلے جائیں. میں شہریوں سے بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ حکومت نے جو لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے اس کو سنجیدہ لیں, اس پر عمل کریں اور اپنے آپ کو, خود کو, اپنے بچوں کو, اپنے بزرگوں کو, سب کو گھروں میں بٹھائیں تاکہ یہ جو خطرناک وبا اس ملک میں پھیلتی جا رہی ہے اس کو ہم روکنے میں کامیاب ہو سکیں, اس کا مقابلہ کر سکیں. پھر گزارش کرتا ہوں کہ حکومت کی جو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا ہدایات ہیں اس پر عمل کریں تاکہ ہم سب مل کر اس جنگ سے کامیاب ہو سکیں. میں بالکل ٹھیک ہوں, میرے لیے دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد رحمت کرے. بہت شکریہ. تھینک یو.